السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر كبيرا. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج ہم نے حدر کا سبق پڑھنا ہے. میری آواز آ رہی تمام طالبات کو؟ جی ٹھیک ہے. حدر کا سبق پڑھیں گے. ہم نے سورۃ الفاتحہ پڑھی ہے اور سورۃ الناس بھی پڑھی ہے, اور ساتھ ساتھ میں اگر آپ کو یاد ہو کچھ قواعد ضوابط بھی ہم پڑھ رہے ہیں. قواعد اور ضوابط بھی ساتھ ساتھ میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں. تو آپ کے پاس کوئی کاپی پینسل جو ہے وہ ہونی چاہیے تاکہ یہ جو قواعد ہے یہ آپ اپنے پاس نوٹ کر سکیں. یہ قواعد جو ہے آپ اپنے پاس نوٹ کر سکیں, ان کا انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا. ان کا انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا. اگرچہ سبق کا یہ حصہ نہیں ہے یہ قواعد اور ضوابط, چونکہ صرف ہم نے یہ حدر ہی پڑھنی ہے, تجوید کے مطابق پڑھنا ہے, لیکن آپ کو اگر قواعد ضوابط بھی پتہ ہوں گے تو انشاءاللہ پھر مزید صحیح طریقے سے آپ پڑھ سکیں گے, صحیح طریقے سے آپ پڑھ سکیں گے. تو سورۃ الناس کی تلاوت تو ہم نے پہلے کر لی تھی, سورۃ الناس کی تلاوت کل ہم نے کر لی تھی. امید کرتا ہوں کہ آپ سب نے پریکٹس بھی کی ہوگی اور اس کا فائدہ بھی آپ نے محسوس کیا ہوگا. تو آپ جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے روزانہ کی بنیاد پہ, کم از کم یہ جو سورت ہم پڑھتے ہیں روزانہ, صرف یہ دو دن نہیں پورا ہفتہ, کم سے کم 10 سے 20 مرتبہ آپ بار بار پڑھا کریں, چلتے پھرتے پڑھا کریں, چلتے پھرتے آپ پڑھا کریں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ ویسے بھی مسلمان جو ہے, ایک مسلمان پہ لازم ہے کہ وہ روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرے, اپنی زندگی کا معمول بنائے روزانہ کم از کم 15-20 منٹ جو ہے آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں. کم از کم 15-20 منٹ آپ مختص کریں, قرآن مجید آپ کے پاس ہو آپ تلاوت کریں دیکھ کے, اور جہاں تک تلاوت کر لی وہاں نشان لگا دے, اگلے دن وہاں سے تلاوت کرے, پھر اس سے اگلے دن, اس سے آگے, اس طرح تاکہ مہینہ دو مہینے کے اندر آپ کا قرآن مجید مکمل ہوتا جائے. اگر آپ روزانہ کی بنیاد میں 20 سے 25 منٹ تلاوت کرتے ہیں, نارملی 20 سے 25, بہت زیادہ ٹائم لگ جائے آدھا گھنٹہ, ایک پارہ مکمل ہو جاتا ہے, ایک پارہ آپ کا مکمل ہو جاتا ہے. تو اگر اس طریقے سے آپ وہ کریں گے تقریباً مہینے میں نارملی قرآن مجید مکمل ہوگا, اور عذر وغیرہ کے ایام نکالیں گے تو تقریباً 2 مہینوں میں 1.5 ماہ میں آپ کا قرآن مجید مکمل ہو جائے گا, اور 3 ماہ میں 2 قرآن مجید مکمل ہو جایا کریں گے. اس کے انشاءاللہ آپ فوائد محسوس کریں گے اپنی زندگی میں, اپنے بچوں میں, اپنے گھر میں آپ کے انوارات اور برکات ہوں گے, قرآن مجید کے انوارات اور برکات وہاں شامل ہو جائیں گے. یہ جو ہمارے اندر بے چینی ہے, ڈپریشن وغیرہ ہے, بے سکونی ہے, اس کا علاج یہی قرآن مجید کی تلاوت ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, ٹھیک ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے اسی سے دل جو ہے مطمئن ہوتے ہیں, اسی سے کیا ہوتے ہیں, دل جو ہے انسان کے مطمئن ہوتے ہیں, پرسکون ہو جاتے ہیں. تو آج ہم انشاءاللہ سورۃ الفلق پڑھیں گے, آج ہم سورۃ الفلق پڑھیں گے. اور یہ جو قواعد میں بتاتا رہتا ہوں یہ ان کا روزانہ اجرا بھی ہوتا جائے گا, جو جو قواعد ہوتے جائیں گے اس کا اجرا بھی ہوتا جائے گا, ہر دوسرے تیسرے لفظ میں اس کا اجرا ہوگا انشاءاللہ, ٹھیک ہے. چلیں ابھی پھر ہم سورۃ الفلق اس کی تلاوت کرتے ہیں. سورۃ الفلق, ترتیب ہماری یہ ہے کہ پہلے میں تلاوت کروں گا ایک آیت, توجہ سے غور سے سننا ہے, پھر میں خاموش ہو جاؤں گا, آپ نے وہ آیت تلاوت کرنی ہے, پھر میں دوسری آیت تلاوت کروں گا, توجہ سے آپ نے سننا ہے, پھر آپ نے تلاوت کرنی ہے. اس طرح ایک مرتبہ تلاوت کریں گے, پھر دوبارہ جو ہے میں تلاوت کروں گا, آپ نے میرے ساتھ ہی تلاوت کرنی ہے, پھر تیسری مرتبہ میں صرف تلاوت کروں گا, آپ نے توجہ سے غور سے سننا ہے, اسے توجہ سے غور سے سننا ہے, اور پھر اس کے بعد
جو قواعد ہوں گے وہ مختصر آپ کے سامنے بیان کر دیے جائیں گے. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حسد اب دوبارہ پڑھیں گے آپ نے میرے ساتھ ہی پڑھنا ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اب تیسری مرتبہ میں پڑھوں گا آپ نے صرف توجہ سے سننا ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر
حاسد إذا حسد صدق الله العظيم الحمد لله یہ سورة الفلق ہے اس میں پانچ آیات ہے اس کی تلاوت کی سعادت ہم نے حاصل کی اب آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے بار بار اس کی کیا کرنی ہے پریکٹس کرنی ہے اب یہ قاف جو ہے اس کو تو موٹا پڑھیں گے یہ کیا ہے قاف قل بعض لوگ اس کو کاف پڑھتے ہیں کاف وہ غلط ہے ٹھیک ہے اس کو آپ نے قاف ہی پڑھنا قل اب یہ لام جو ہے اس لام کو باریک پڑھیں گے لام کو کیا کریں گے باریک پڑھیں گے قل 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 قاعدہ میں نے آپ کو بتایا تھا لفظ اللہ یا لفظ اللہم ان دونوں کے علاوہ جتنے بھی لام آتے ہیں لفظ اللہ میں جو لام ہے اور لفظ اللہم میں جو لام ہے ان کے علاوہ جتنے بھی لام ہیں ان کو باریک پڑھنا ہے قل اس کو باریک پڑھیں گے البتہ لفظ اللہ یا اللہم میں جو لام ہوتا ہے اس کے بارے میں قاعدہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر اس سے پہلے زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں جیسے بسم اللہ مل اللہ اگر اس سے پہلے زبر ہو یا پیش ہو تو اس کو موٹا پڑھتے ہیں جیسے ہو اللہ ٹھیک ہے ہو اللہ تو یہ قاعدہ آپ کو بتایا تھا اعوذ حمزہ کو الگ پڑھنا ہے عین کو الگ دونوں میں فرق ہو اعو اب یہاں پہ آگے واو آ گیا واو ساکن ہے واو کیا ہے ساکن ہے اور اس سے پہلے پیش ہے آپ کو بتایا تھا واو ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو تو اسے واو مدہ کہتے ہیں حروف مدہ میں نے آپ کو بتایا تھا تین ہے الف واو اور یا واو کب مدہ ہوتی ہے جب واو ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو یا کب مدہ ہوتی ہے جب یا ساکن ہو اس سے پہلے زیر ہو تو یہ واو کیا ہے مدہ ہے واو ساکن ہے اس سے پہلے پیش ہے واو ساکن ہے اس سے پہلے پیش ہے پھر ایک بات میں نے آپ کو اور بات بتائی تھی کہ سبب امت دو ہے پچھلے سبق میں نے آپ کو بتایا کیا تھا سبب امت جس کی وجہ سے مت کیا جاتا ہے وہ دو ہے سبب امت کتنے ہیں دو ہے نمبر ایک حمزہ نمبر دو سکون نمبر دو کیا بتایا تھا سکون اب سکون اصلی بھی ہو سکتا ہے اور سکون عارضی بھی ہو سکتا ہے تفصیل سے میں بتا چکا ہوں تو اگر حروف مدہ کے بعد سبب مد آ جائے چاہے وہ حمزہ ہو یا سکون وہاں پہ مد کرتی ہیں اب یہاں پہ اعوذ واو حرف مدہ ہے اس کے بعد ذال ہے یہاں پہ نہ سکون ہے اور نہ یہاں پہ حمزہ ہے تو یہاں پہ مد نہیں کریں گے اعوذ اعوذ اس طرح نہیں پڑھیں گے اعوذ ایسا نہیں پڑھیں گے کیونکہ واو حرف مدہ ہے لیکن اس کے بعد سبب مد نہیں ہے حمزہ نہیں ہے سکون نہیں ہے اعوذ ذال کو باریک پڑھیں گے بالکل سامنے جو دو دانت ہے جن کو ثنایا علیا کہتے ہیں ثنایا علیا ٹھیک ہے ثنایا علیا کہتے ہیں ان دو دانتوں کو کیا کہتے ہیں ثنایا علیا اوپر والے دو دانت بالکل سامنے اس کے اوپر زبان کی نوک جب ہم لگاتے ہیں ان کے نوک پہ ذال ادا ہوتا ہے ذال اعوذ بی ربی بی ربی را کو موٹا پڑھیں گے را کے بارے میں بتایا تھا کہ را کے اوپر زبر ہو اس کو موٹا پڑھتے ہیں الفلق فلق یہاں پہ دو لام ہے پہلا لام دوسرا لام دونوں کو باریک پڑھیں گے فلق قاف کو موٹا پڑھیں گے اور قاف میں قلقلہ کریں گے آج ہم کیا پڑھیں گے قلقلہ کے بارے میں آج کس کے بارے میں پڑھیں گے قلقلہ کے بارے میں پڑھیں گے قلقلہ قلقلہ سے مراد یہ ہوتا ہے ساکن ہونے کی حالت میں آواز کا ہلنا ساکن ہونے کی حالت میں آواز کا ہلنا یہ قلقلہ کہلاتا ہے ساکن ہونے کی حالت میں آواز کا ہلنا یہ کیا کہلاتا ہے قلقلہ جیسے فلق فلق ایک ہے فلق آواز بالکل اپنی جگہ رک گئی اور ایک ہے فلق آواز کو ہم نے ہلا دی فلق فلق ٹھیک ہے تو یہ قلقلہ پانچ حروف میں ہوتا ہے قلقلہ کتنے حروف میں ہوتا ہے پانچ حروف میں ہوتا ہے جن کو حروف قلقلہ کہتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں حروف قلقلہ نمبر ایک قاف نمبر دو طا نمبر تین با
نمبر چار جیم، نمبر پانچ دال، ان کا مجموعہ کیا ہے؟ قطب جد، قطب جد، قطب جد. حروف قلقلہ کتنے ہوئے؟ پانچ، قاف، طا، با، جیم اور دال. قطب جد، قطب جد. یہ حروف جو ہے، یہ پانچ حروف جب ساکن ہو تو ان میں ہم نے آواز کو ہلانا ہے، ان میں آواز کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہلانا. جیسے فلق، جب ہم یہاں پہ وقف کرتے ہیں، یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں؟ وقف کرتے ہیں، تو یہاں پہ کیا ہو جائے گا؟ ساکن ہو جائے گا، سکون عارضی آتا ہے. یہ بھی آپ کو بتایا تھا، فلق، تو قاف کو ہلائیں گے، فلق فلق، ٹھیک ہے. من شر، من، یہ نون ساکن ہے، یہ کیا ہے؟ نون کے اوپر جب سکون ہے، یہ جزم کی علامت ہے، اس کو کہتے ہیں نون ساکن. نون ساکن کے بعد ہم کے بارے میں تفصیلات ہم پڑھیں گے، نون ساکن کے بارے میں ہم انشاءاللہ تفصیلات آپ کو بتائیں گے. اب صرف آپ نے اتنا یہاں پہ یاد رکھنا ہے کہ یہاں پہ ہم نے غنہ کرنا ہے، کچھ دیر ٹھہرنا ہے. من شر نہیں پڑھیں گے، من شر نہیں پڑھیں گے، اس کو کیا پڑھیں گے؟ من شر، من، کچھ دیر یہاں پہ ٹھہریں گے، ٹھیک ہے. من شر، من شر، اکثر لوگ اس کو پڑھتے ہیں من شر یا من شر، غلط ہے دونوں. من شر یہ بھی غلط ہے اور من شر یہ بھی غلط ہے. اصل جو ہے من شر، من شر، نون کی آواز بالکل واضح نہیں ہے، اس کو اخفا بھی بولتے ہیں. آپ ویسے اپنی اصطلاح میں فی الوقت اس کو غنہ کہیں، غنہ یہاں پہ کرنا، ٹھیک ہے. آگے بعد میں انشاءاللہ غنہ اور اخفا میں فرق آپ کو بتائیں گے، پھر واضح ہو جائے گا. شری، شری، را مشدد ہے اور را کے اوپر زیر، را کے نیچے زیر ہے، را مشدد اور اس کے نیچے زیر ہے، اس کو کہتے ہیں را مشدد مکسورہ، را مشدد مکسورہ. مشدد سے مراد کہ اس کے اوپر شد کی علامت ہے، تشدید ہے. مکسورہ کیونکہ اس کے نیچے زیر ہے. عربی زبان میں آپ نے پڑھا ہوگا صرف میں، عربی زبان میں زیر کو کسرہ کہتے ہیں، جس حرف پہ زیر ہو اس کو مکسور کہتے ہیں. عربی زبان میں آپ نے پڑھا ہوگا صرف میں کہ جس حرف کے نیچے زیر ہو اس کو زیر کو کسرہ کہتے ہیں، اور جس حرف کے نیچے زیر ہو اس کے مکسور کہتے ہیں. تو یہ را مشددہ مکسورہ ہے، یعنی اس کے اوپر شد بھی ہے اور کسرہ بھی ہے اس کے نیچے. تو را مشددہ ہو، مکسورہ ہو، اس کو باریک پڑھتے ہیں. شری، شری، کیا پڑھیں گی؟ شری. بعض لوگ یہاں پہ تکرار کر لیتے ہیں، شری شری شری، وہ غلط ہے، زیادہ تکرار نہیں کرنا. من شری ما خلق، خا کو موٹا پڑھیں گے، خا کو کیا کریں گے؟ موٹا پڑھیں گے، لام کو باریک، اور قاف اس کو موٹا بھی پڑھیں گے اور قلقلہ کریں گے. ما خلق، ما خلق. ومن شر، یہاں پہ بھی نون میں وہی غنہ کریں گے، ٹھیک ہے. ومن شر غا، غا، غین کو بھی یہ موٹا پڑھیں گے، غا، غا، سیقن، غا، سیقن، سین، غا، سیقن، غا، سیقن، سین میں سیٹھی کی آواز نکالنی ہے. غا سیقن اذا وقب، اذا وقب، یہ دو زیر جو ہے اس کو نون تنوین کہتے ہیں، دو زیر، دو زبر، دو پیش، دو زیر، دو زبر، دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، اور اس میں نون بھی ہوتا ہے. غاسقین، غاسقین، حاسدین، نون کی آواز آ رہی ہے، لکھا ہوا نہیں آ رہا، تو اس کو نون تنوین کہتے ہیں، تنوین کا نون، نون تنوین. یہ نون تنوین اور نون ساکن کے بارے میں کچھ قواعد انشاءاللہ پڑھیں گے، انشاءاللہ یہ پھر آپ کو کلیئر ہو جائے گا. غاسقین اذا وقب، وقب، بابی قطب جد، حروف قلقلہ میں سے ہے تو یہاں پہ بھی قلقلہ کریں گے. اذا وقب، اذا وقب، اگر اسے پڑھیں گے وقب یہ غلط ہوگا، بلکہ وقب، وقب، آخر میں دیکھیں با میں آواز ہلتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے، وقب. اسی طرح پھر آگے ومن شر، ومن، یہاں پہ نون میں غنہ بھی کریں گے. شر نف، شر، نون مشدد ہے، اس میں بھی تھوڑا سا ٹھہرنا ہوتا ہے، فا بھی مشدد ہے، تھوڑا سا ٹھہرنا ہوتا ہے، کیونکہ یہ دو حرف ہوتے ہیں، مشدد میں دو حرف ہوتے ہیں، تو اس کی مقدار کے بقدر تھوڑا سا رکنا ہوتا ہے. نون مشدد، اس میں غنہ کیا جاتا ہے. شر
النفاثات شر النفاثات شر النفاثات في العقد في العقد. ये लाम को साकिन पढ़ना है, बारीक पढ़ना है. यहाँ पे बाज लोग लाम को झटका दे देते हैं, कलकला करते हैं, गलत है. फिल फिल कर फिल इस तरह सही नहीं है. फिल फिल उकद फिल उकद फिल उकद. और काफ को मोटा पढ़ेंगे. और दाल जो है ये भी कुतुबु जद्दिन हरूफ कलकला में से है. ये इसको भी हमने यहाँ पे कलकला करेंगे. कलकला की तारीफ मैंने आपको बताई कि साकिन होने की हालत में आवाज का हिलना, साकिन होने की हालत में आवाज का हिलना. उकद उकद. ومن شر حاسد إذا حسد حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. यहाँ पे भी दाल में कलकला करेंगे. यहाँ पे भी क्या करेंगे? दाल में कलकला करेंगे. जी ये समझ में आ गया कि नहीं? जो चीजें आपको बताई समझ में आई कि नहीं? इसको इजरा बोलते हैं. इसको क्या बोलते हैं? तजवीद का इजरा. इसको क्या बोलते हैं? तजवीद का इजरा. इजरा से मुराद ये होता है कि जो कवायद तजवीद के हम पढ़ते हैं, जो जाबते हम पढ़ते हैं तजवीद के, उनको इम्प्लीमेंट करना, उनको जारी करना. ठीक है, तो हमने ये जो कुछ थोड़े बहुत कायदे पढ़े इसको इनको इम्प्लीमेंट किया. इसमें काफी कवायद है लेकिन अभी आपको जितने बताए उन्हीं के बारे में वो किया. ठीक है, या आप नोट करते जाएं कि क्या क्या कायदे आपको बताए जाते हैं. या आप एक सफ़े में बेशक लिखते भी जाएं, सबसे पहले लफ्ज अल्लाह या अल्लाहुम्मा के बारे में बताया, आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह के बारे में बताया, और फिर उसके बाद रा के बारे में कुछ बताया, और मत के बारे में, ये सूरतुल नास में मत के बारे में कुछ बताया. ठीक है, फिर ये सूरतुल फलक में कलकले के बारे में बताया. ये थोड़ा थोड़ा करके बताते जाएंगे इंशाल्लाह काफ़ी फ़ायदा होगा आपको, इंशाल्लाह काफ़ी फ़ायदा होगा. अब आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है. जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी तजवीद आपकी बेहतर होगी. जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी तजवीद आपकी बेहतर होगी. प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं. आप सुन लेंगे, मैं सुना लूँगा, आप चले जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा. जैसे आए थे वैसे ही चले जाएंगे. अगर आप चाहते हैं कि कुछ फ़ायदा उठाएं, कुछ आपको फ़ायदा महसूस हो, तो रोज़ाना प्रैक्टिस करें, बार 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 तिलावत करें, अपनी तिलावत रिकॉर्ड करें, उसे सुने कि उस्ताद ने जो गलतियां बताई कहीं वो गलती मैं तो नहीं कर रही. तो इस तरीके से आप अपने उस्ताद खुद बन जाए. रिकॉर्डिंग करेंगे, सुनेंगे, इंशाल्लाह आपको अपनी गलतियों का एहसास होगा कि ये मैंने गलत पढ़ा, उस्ताद ने तो इस तरीके से पढ़ाया था. ठीक है, अब सबसे दुआओं की भी दरख्वास्त है. कल इंशाल्लाह, कल से मुराद हफ्ते वाले दिन मुलाकात होगी. दुआओं की दरख्वास्त है. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.